اے مولا محمد سے پیار کرتے ہیں تیرا احسان ہے مولا ہماری بس بخشش کا یہی سامان ہے مولا در شاہ مدینہ چھوڑ دے جنت کے بدلے در شاہ مدینہ چھوڑ دے جنت کے بدلے یہ سودا ہم نہیں کرتے ہمیں نقصان ہے مولا سب ساتھی درود پاک پڑھ لیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم مفتی صاحب کا کلام ہے صحابہ کا دیوانہ بن صحابہ پہ لٹا تن من سبحان اللہ تھوڑا سا ایسا کہیں صحابہ کا دیوانہ بن صحابہ پہ لٹا تن من صحابہ کا دیوانہ بن صحابہ پہ لٹا تن من صحابہ زندگی میری صحابہ زندگی میری صحابہ دل کی ہے دھڑکن صحابہ کا دیوانہ بن صحابہ پہ لٹا تن من میری یہ جان ہو قربان تجھ پہ اے نصیب آور میری یہ جان ہو قربان تجھ پہ اے نصیب آور اے امی عائشہ کے باپ سید نا صدیق اکبر نبی کا روضہ انور نبی کا روضہ انور بنا ہے اللہ اکبر تیرا مدفن تیرا مسکن سبحان اللہ صاحب صحابہ کے راستے میں جو قربان ہو جاتے ہیں ان کی قربانی کا صلہ بتانا چاہتا ہوں اپنے اقابلین کی موجودگی میں صحابہ کے دفاع میں جو جوان جانے لٹاتے ہیں صحابہ کے دفاع میں جو جوان جانے لٹاتے ہیں وہ کے خون میں لت پت چمکتے جگمگاتے ہیں وہ کے خون میں لت پت چمکتے جگمگاتے ہیں انہیں حوریں بلاتی ہیں حیا سے گن گناتی ہیں انہیں حوریں بلاتی ہیں گناہ سے حیا سے گن گناتی ہیں تو دلہا میں صحابہ کا دیوانہ بن صحابہ پہ لٹا تن من ایک بات کہنا چاہتا ہوں سچے لوگوں کی سچی سٹیج ہے تو ہے سچا تو پھر ایک بات میری سن بتا مجھ کو تو ہے سچا تو پھر ایک بات میری سن بتا مجھ کو تو اپنے نسل کنبے میں کوئی ایک حافظ دکھا مجھ کو شرط کیا ہے ایک حافظ تو ہے سچا تو پھر ایک بات میری سن بتا مجھ کو تو اپنی نسل کنبے میں ایک حافظ دکھا مجھ کو شریعت میں نہیں ملتے شریعت میں نہیں ملتے تیری ڈولک تیرے چمٹے تیرے گھنگھروں تیرے کنگن صحابہ کا دیوانہ بن صحابہ پہ لٹا تن من آخری شعر کہنا چاہتا ہوں صدا مد ہے صحابہ میں رہے چلتا قلم تیرا صدا مد ہے صحابہ میں رہے چلتا قلم تیرا کبھی نہ سر نہ ہو یہ عظمت کا قلم تیرا تجھے دے سب دعا ارشد دیں گے دعا انشاءاللہ مفتی صاحب نے تشریف لانی ہے ہو منظور خدا ارشد یہ شعر و شاعری
Sahaba ka Sahaba ke diwana ek martaba haath khade kar de Sahaba ka diwana ban Sahaba pe luta tan man Sahaba zindagi meri Sahaba dil ki hai dhadkan Sahaba ka diwana ban Sahaba pe luta tan man jeena chahte hain namo se